नहनु नकुस्सु अलैका अहसनल कससि बिमा औहैना इलैका हाज़ल कुरआन व इन कुन्त मिन क़ब्लिही लमिनल गाफ़िलीन। हर किस्म दी हम्दो सना अल्लाह मालिकुल अल्लाम जुल जलाली वल इकराम दी ज़ात वास्ते जिहड़ा अल्लाह सारी कायनात दा खालिक मालिक राज़िक दाता लजपाल गौसे आज़म अला कुल्ली शैइन कदीर फ़आलुल लिमा युरीद नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। अल्लाह सुबहानहू व तआला दी बाबरकत ज़ात अज़ल तो कल्ली है, अबद तक कल्ली रहेगी, और कल क़यामत वाले दिन अल्लाह कल्ले दी ही बादशाही शहनशाही हुक्मरानी और सुल्तानी होएगी। अनगिनत लातादाद बेहद हिसाब दरूद व सलाम इमाम आज़म कायद आज़म रहबर आज़म मक्की मदनी सरकार जग्गा दे पीर रब दे हबीब जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी बरकतां वाली अज़मतां वाली शाना वाली ज़ात वास्ते हज़रात मोहतरम सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन्हां दी सीरत दा तज़किरा चल रहा है। दूसरा हिस्सा या दूसरा जुमा उन्हां दी सीरत तैयबा दे हवाले नाल तुसां अहबाब दे गोश गुजार करना चाहना। सही और मुस्तनद रिवायात के मुताबिक जो कुरान और प्यारे पैगंबर दे फरमान अंदर मौजूद है उस बात ही सिर्फ इक्तिफा करांगा, और जो मुफस्सिरीन ने बातां जिक्र कीतियां ने मुस्तनद ने वो बयान करांगा। गुज़श्ता खुतबा जुमा दे अंदर सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम नो बरादरान यूसुफ ने जुल्म सितम करके गहरे कुएं दे अंदर फेंक दिता। वापसी घर आए, बाप अगे झूठ बोलिया, अबू जी बघियाड़ खा गया। एक कुर्ता बचया यूसुफ की निशानी। तो बाप याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुर्ता पकड़िया ते कुर्ते नूं ना फरोलना शुरू कर दिता, खोल के चेक करना शुरू कर दिता, तलाश करना शुरू कर दिता। तलाश की करते ने वेखा कि मेरे यूसुफ नूं जदों भेड़िए ने खाधा है तो कितों कितों कमीज़ पाड़े है, कितों कितों दंद मारे। ते मौलाना मुहम्मद हुसैन शगुपुरी रहमहुल्लाह ताला रहमतन वासिया वो बयान करते होंदे सन कि जिवें याकूब नबी ने कुर्ता फरोल के ये जज कर ली कि मेरे यूसुफ नूं बघियाड़ा नहीं खाधा, ते अजकल भी फरोल के जजमेंट की जा सकती है दीन सही केड़ा है ते गलत केड़ा है। थोड़ा जिहा फरोल लेना चाहिए। हर मौलवी कहण वाला सच्चा नहीं होता। ये नबी दे बेटे ने ते नबी कोलों आके झूठ मारी जाते हैं। इसका मतलब है कि हर आलमे दीन मिंबर ते बह के खलो के सच नहीं बोल सकता। खुद थोड़ा जिहा अपने अंदर ये जुर्रत पैदा करो कि तलाश करो
پھرولو، جانچ کرو کہ یار اے مولوی نے اے حدیث بیان کیتی ہے، اے روایت بیان کیتی ہے، صحیح ہے یا ضعیف ہے، کیا پیارے پیغمبر دا فرمان ہے بھی ہے یا نہیں ہے۔ اللہ پاک دین نو پھرول کے صحیح دین تے عمل دی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ دے پیارے نبی حضرت یوسف علیہ السلام مفسرین دے لکھن دے مطابق 3 دن تے 3 راتاں اس کنویں دے اندر گزاریاں نے، اور اے برادران یوسف روزانہ جاندے نے اس کنویں دے اردا گرد چکر لا کے واپس آ جاندے نے۔ اے مارنا چاہتے سن تے بچان والا ڈاڈا سی انہیں بچا کے وکھایا ہے۔ اے مارنا چاہتے سن، باپ تو دور کرنا چاہتے سن، اے ذلیل کرنا چاہتے سن، لیکن انہاں ساریاں تو بچان والا اچا ہے، ڈاڈا ہے، انہیں بچایا بھی ہے تے انہیں عزت بھی عطا فرمائی ہے۔ اللہ پاک دے قرآن تے غور کرنا، اللہ پاک دے قرآن نے بیان فرمایا ہے تیسرے دن ایک قافلہ ایک مدین تو آ رہے ہے۔ اس وقت نبی یعقوب علیہ السلام فلسطین دے علاقے دے اندر نے، اور کنویں دا فاصلہ جڑا ہے اے میں جس طرح پچھلے جمعے دسیا جنہ اتھوں لاری اڈے دا فاصلہ ہوئے گا نا، انہاں کو فاصلہ کنویں دا ہے تے مصر تو فلسطین دا تقریباً کوئی 250-300 کلومیٹر دا سفر ہے۔ اللہ نا دسن تے آئے تے کھوچ جڑا 8-10-15 کلومیٹر تے پیا یوسف تے اللہ نے نہیں دسیا۔ اللہ دسن تے آیا تے 250-300 میل تو یوسف دا یعقوب نو دس چھڑیا ہے۔ یہ میرے مالک دیاں مرضیاں نے، اگے چل چل کے ایویں قرآن برسات قرآن دی چلے گی تے انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ قافلہ مدین تو آیا تے مصر جا رہے ہیں، رستے دے اندر انہاں پڑاؤ کیتا تے کنویں چو انہاں دیاں سواریاں نو پانی دی ضرورت پئی ہے تے اللہ پاک دا قرآن سن لے اجے آوازم دیے اللہ فرماندے نے وجاءت سیارۃ فارسلوا واردہم فادلی دلوا قال یا بشری ھذا غلام واسروہ بضاعۃ واللہ علیم بما یعملون۔ اللہ پاک فرماندے نے قافلہ آیا ہے تے قافلے والیاں نے ایک بندے نو بھیجیا ہے جدا نام مالک ہے۔ مالک آیا تے نے آ کے کنویں دے اندر ڈول پایا ہے، کنویں اندر ڈول سٹیا ہے تے پرا یوسف جیڑا ہے کھو دے اندر ہے۔ یوسف نے سمجھیا لگدا ہے پراواں نو میرے تے ترس آ گیا ہے۔ اللہ نے حکم دیتا ہے، نبی یوسف نے جناب اس ڈول دے اندر اپنے قدم رکھ دیتے۔ اے جڑا بندہ پانی واسطے جنہیں ڈول سٹے تے ڈول کھچنا شروع کر دیندا ہے، ڈول نو کھچدا پیا ہے۔ اللہ پاک نے حکم دیتا ہے یوسف ڈول وچوں باہر نہیں نکلنا، ہن کنویں چوں باہر ہی جانا ہے تساں۔ لیکن نبی یوسف نو نہیں پتا، او یہی پہ سمجھدے نے میرے بھرا مینوں باہر نکال دے پئے نے۔ وجاءت سیارۃ فارسلوا واردہم فادلی دلوا قال یا بشری ھذا غلام۔ جدو پانی دا ڈول کھچ لیا نا، پانی دی بچائے ڈول دے اندر ایک بڑا ہی سونا جوان بچہ ہے۔ اے پانی کھچن والا بندہ مالک نامی بندہ ہے۔ اے اپنے قافلے والیاں نو مخاطب کر کے آندا قافلے والے ہو یا بشری ھذا غلام، تانوں خوشخبری ہوئے اے غلام ملے اے بچہ ملے اے بڑا سونا ہے۔ یا بشری ھذا غلام واسروہ بضاعۃ واللہ علیم بما یفعلون۔ اے قافلے والے ہو،
इनू कोई पूंजी समझ के कीमती समान समझ के छुपा लवो। ए बड़ा सोहना बच्चा जे इनू छुपा लवो। इधरों बरादरा ने यूसुफ भी आ गए ने, आके की वेखदे ने कि यूसुफ ते सही सलामत खूह विचों बाहर आ गया है। इन्होंने हुण सारिਆਂ ਨੂੰ खतरा पै गया कि नबी यूसुफ जेड़ा ना किते ये ना दस दे कि मैनू ये मेरे भरा ने, इन्हें मेरे ते जुल्म करके मैनू खूज सुटिया। अल्लाह ने आर्डर दिता है यूसुफ कोई गल नहीं करनी, सब कुछ छुपा के रखना है। तो नबी यूसुफ ने छुपा के रखे है। ये आ गए आके काफले वाले हो, काफले वाले हो, ये साडा गुलाम है ते इनू भजन दियां आदतां ने, ये घरों चोरी भज गया है, असी ये तो तंग बड़े हाँ, असी इनू वेचना चाहते हैं, जे खरीदना जे ते ले लवो, असी इनू वेचना चाहते हैं, जे खरीदना जे ते ले लवो। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, जमाने दा नबी है ते भरावा हथों विकदा पिया है, फिर कोई एडी ज्यादा कीमत भी नहीं, भरावा ने तो एवं मामूली जिहा बरादर समझ के बेच दिता है। वाशरू बेसामाने बख्शिल दराहिम मअदूदा वकानू फीहि मिनज़्ज़ाहिदीन। भरावां ने ते इंज ना मामूली जिहा समझ के फरोख्त कर दिता है। मुफस्सिरीन ने लिखिया 20 दिरहमां दे अंदर यूसुफ अलैहिस्सलाम नू फरोख्त कर दिता है। जदों फरोख्त कर दिता है ते नबी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम काफले वालियां नू आंदे ने मैनू इजाजत होवे मैं अपने भरावां नू मिल लवां, मैनू इजाजत है ते मैं अपने भरावां नाल एक मुलाकात ही कर लवां। ये काफले वाले बड़े परेशान ने कि यार ओ दे तो जान छुड़ाते ने ते ये बड़ी हमदर्दी नाल मिलदा पिया है। काफले वाले को इजाजत लई अल्लामा अलूसी रहीमहुल्लाह ने रूहुल मुआनी दे अंदर ये बात नकल फरमाई है। 30 जिल्दा दे अंदर एक किताब कुरान पाक दी तफसीर अल्लाह दे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे फरामीन भी इस तफसीर अंदर जिक्र ने। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम भरावां नूं मिलदे ने ते भरावां नाल मुलाकात करके आंदे ने मेरे ओ भाईओ मेरे ओ वीरो तुसा ते मैनू जाया कर दिता है, मैं दुआ करना अल्लाह तुहाडियां मददां फरमाए। तुसा मैनू जाया कर दिता मैं दुआ करना हाफिज़कुमुल्लाह अल्लाह तुहाडी हिफाजत फरमाए, अल्लाह तुहाडी मदद फरमाए। ए मेरे बरादर ए मेरे भाईओ तुसा ते मेरे ते रहम नहीं कीता, मैं अल्लाह कोलों दुआ करना अल्लाह तुहाडे ते अपनी रहमतां दा नज़ूल फरमाए, अल्लाह तुहाडे ते रहमतां करे। ते एक एक भाई दे नाल गले लग के मुआनका करदे ने ते नाले अखां चों छम छमा जारी ने। ते ये भरा जेड़े ने ना इन्हां दा जरा तरसे अमल वेख लिया जे, ये पता की आंदे ने ये ना होवे कि काफले वाले गफलत वट जान ते ये यूसुफ वापस फिर घर आ जाए। काफले वालियां नूं पता की आन लगे ने, आंदे ने काफले वाले ओ याद रख लो ये जड़ा गुलाम साडे कोलों खरीदया जे इनू भजन दियां आदतां ने, ये भज भी जांदा है ते इहदा ख्याल रखिया जे, इहदा ख्याल करिया जे, ख्याल रखिया जे। इन्हां ने की कीता बाजू बन के ते सवारी दे उतर नबी यूसुफ नूं बैठा लिया ते मिस्र दा सफ़र शुरू कर दिता है। ते अल्लामा अलूसी रहीमहुल्लाह ताला एक वाक़या नकल फरमाते ने रस्ते दे अंदर जदों मिस्र अल नूं जाइए ते रस्ते अंदर किनान आउंदा है। पहले नबी यकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम किनान अंदर अल्लाह पाक दे दीन दियां ते तौहीद दा वास कर दे ते किनान दे अंदर नबी यूसुफ दी वालदा दा इंतकाल हो गया रहील नामी औरत दा। ते
نبی یوسف علیہ السلام قبراں دے کولوں دی گزرے نے تے نبی یوسف علیہ السلام نو اپنی اما جان دی قبر نظر آئی ہے۔ اللہ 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 اسرائیلی روایت ہے، اے دا صحیح بھی ہو سکتی ہے تے جھوٹی بھی ہو سکتی ہے۔ نبی پاک فرماندے نے جڑیاں اسرائیلی باتاں نے نا اسی انہاں دی تکذیب کرنے ہاں تے نہ اسی انہاں دی تصدیق کرنے ہاں، نہ انہاں نو جھوٹا کہنے ہاں تے نہ سچا کہنے ہاں۔ بہرحال علامہ علوسی رحمہ اللہ نے نقل فرمائی ہے حضرت یوسف علیہ السلام سواری تو اترے تے ماں دی قبر تے بہ جاندے نے تے آندے نے یا امو ارفع راسک، اے میری اما جان اپنا سر تے قبر چوں باہر کڈو۔ تے علامہ علوسی نے لکھے آئے نبی یوسف آندے نے با مخاطب کر کے اما اپنا سر قبر چوں باہر کڈ، ویکھ تیرا بیٹا اج قیدی بن کے غلام بنے آئے، اج قیدی بن کے غلام دی حیثیت دے اندر اے اما جان میرے کولوں میرے سکے بھائیاں نے میرا باپ چھڑوا دیتا ہے، اما جان تسا پہلے ہی دنیا تو ٹر گئے ہو، اما جی دعا میں کرنا اللہ پاک میرے بھائیاں تے بھی رحم فرمائے، اللہ تیرے تے بھی رحمتاں فرما دے۔ اللہ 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 اے جڑے بندے دے ذمے غلام دے لگایا نا مالک نے قافلے دے بڑے امیر نے کہ اے یوسف دا خیال رکھنا ہے، انہیں ویکھیا کہ یوسف سواری دے کوئی نہیں، تلاش کرنا شروع کیتا کردیا قبر تے پہنچے، آگے ویکھے یوسف علیہ السلام قبر تے ماں دی قبر تے ماں نال گم سم گلاں کردے پئے نے تے ماں دے کیوں ماں تے اللہ پاک نو پیاری ہے، اندروں تے آواز کوئی نہ لیکن خیالات دے اندر ماں دے نال گلاں باتاں اندر مصروف نے۔ اے جڑا مالک ہے نا جدے ذمے یوسف علیہ السلام دی سواری اور یوسف نو لگایا گیا ہے، اے آگے نبی یوسف علیہ السلام نو تھپڑ مار دے کہ او اینو نہیں پتا اے یوسف اللہ دا نبی بن والا بڑیاں شانہ والا بچہ ہے، بڑے مقام والا تے بڑے عظمتاں والا یوسف ہے۔ جدو نبی یوسف دے نے تھپڑ ماریا اللہ پاک نے انج آسمان تے سورج نو ختم کر کے نیری اور بدل جڑا سما بن گیا، عذاب دی ایک شکل بن گئی۔ اے نبی یوسف تے گولوں آ کے معافی تے معذرت کر دینے، نبی یوسف آندے نے یار میں تے اپنے بھراواں دے کولوں بھی بدلہ نہیں لیا، میری تے جڑی جد دے نہ جد سمجھ دے ہو، میرا تے باپ دادا جڑا انہاں بھی کدی بدلے لین دا سوچیا ہی نہیں، نالے جڑے نبی ہوندے نے بدلے نہیں لیا کر دے۔ طائف دی وادی اندر میرے نبی پاک نو پتھراں نال لہو لہان کر دیتا ہے، جبریل آئے نے اللہ دے نبی جی آرڈر کرو زمین تے آسمان نو ملا دیا تے اے پتھر پہاڑ نو میں سرما بنا دیا تے اے جڑے طائف والے لوگ تنگ کردے نے مینوں دسو انہاں نو پی کے پہاڑ دے نال سرما بنا دیا۔ نبی پاک فرماندے نے نہیں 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 جبریل اے دے وچوں ہی اللہ پاک میری امت دے موحد تے توحید پرست لوگ پیدا فرمان گے، جاؤ جا کے ویکو انہیں توحید پرست مکے اندر نہیں ہون گے جنہیں طائف اندر ملن گے۔ یہ نبی پاک نبیاں دا کام نہیں ہوندا بدلہ لینا، نبیاں نے بدلہ لیا ہی نہیں، نہ لیندے نے کی کردے نے احسان کرتے نے محسنہ والی زندگی گزار دے نے۔ اللہ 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 تے اللہ دے پیارے نبی یوسف علیہ السلام قافلے دے نال چلدے چلدے مصر دے اندر پہنچ گئے نے۔ ہن مصر دے اندر ایک جگہ تے لے آ کے انہاں دی بولی شروع ہو گئی ہے، اعلان ہون لگ پیا ہے کہ اے یوسف غلام ہے، بڑا سونا غلام تے آواز کی لگ دی ہے میں یشتری
یشتری ھذل غلام لبیبا من یشتری ھذل غلام حسینا، جن نے کون ہے جڑا بندہ ہے سونا غلام خریدنا چاہتا ہے، کون ہے جڑا عقل مند غلام خریدنا چاہتا ہے؟ نبی یوسف آندے نے یار اے آواز نہ لا، اے آواز لا، میں یشتری ھذل غلام غریبا، اے آواز لا کہ اے غریب جہا غلام کون خریدنا چاہتا ہے؟ میں عقل مند نہیں، اے آواز لا اے غریب جہا غلام کون خریدنا چاہتا ہے؟ آوازاں لگیاں نے، لوگ آندے نے ویکھدے جا رہے نے، لوگ آندے نے ویکھدے جا رہے نے، تے اس وقت دا جڑا عزیز مصر دا بادشاہ ہے وہ بھی اس منڈی دے اندر آیا تے آ کے ویکھدا کہ اس عزیز مصر دی اولاد کوئی نہیں، اللہ پاک نے انہوں اولاد نہیں دیتی۔ ایدہ نام اتفیر بھی لکھیا مفسرین نے، ایدہ نام کتفیر بھی مفسرین نے درج فرمایا ہے۔ اللہ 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 انہوں خریدن لگ پہ، بولی لگن لگ پہ، یہ وضاحت نہیں قرآن پاک اندر، تفسیر ابن کثیر والے میں نے وضاحت نہیں فرمائی، اور تفسیر دعوت القرآن اندر بھی پٹوی صاحب نے وضاحت نہیں فرمائی۔ اے وضاحت روح المعانی دے اندر یا ایک دو تفاسیر دے اندر ہے کہ ایک پاسے نبی یوسف نو رکھیا گیا تے دوسرے پاسے درہم و دینار رکھے گئے نے، جن نے وزن تے اے درہم و دینار ہوئے، انی قیمت یوسف نو عزیز مصر خرید تے کر لے گیا۔ ایدہ بیٹا کوئی نہیں، انہاں بڑی خوش قسمتی سمجھی، کیونکہ نبی یوسف دا حسن بھی بڑا ہے، سونے بھی بڑے نے، شہزادے نے۔ 12 سال دی عمر اندر، صحیح ایک روایت ہوندی ہے مستدرک حاکم اندر، حسن بصری رحمہ اللہ دا قول ہے 12 سال دی عمر اندر انہوں نے کھوج سٹیا گیا تے کوئی نبی عزیز مصر دے گھر پہنچ دیا تھا، کوئی اے عمر ہو گئی ہے 13 14 15 سال دی عمر ہے۔ اللہ اللہ اللہ، بڑی جوانی خوبصورت ہے۔ اللہ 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 باغ دا قرآن ہے، وَقَالَ الَّذِي اشْتَرَاهُ مِن مِّصْرَ لِامْرَأَتِهِ أَكْرِمِي مَثْوَاهُ عَسَىٰ أَن يَنفَعَنَا أَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ وَاللَّهُ غَالِبٌ عَلَىٰ أَمْرِهِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ۔ اللہ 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 دے پیارے پیغمبر علیہ السلام تے اللہ پاک نے قرآن نازل فرمایا ہے، عزیز مصر آیا تے انہوں خرید کے کر لے آیا ہے تے آ کے اپنی بی بی نو آندہ ہے اکرمی مثواہ عسیٰ ان ینفعنا او نتخذہ ولدا، اے بچہ سانو ضرور نفع دے گا، ساڑی اولاد کوئی نہیں، اسی انہوں اپنا بیٹا بنا لینے۔ وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ، اللہ دے نے اساں اپنے یوسف نو جگہ دیتی ہے دنیا تے، عزت دیتی ہے دنیا تے۔ کیوں؟ نبی یوسف نے ساڑھے نال تعلق قائم رکھے ہے، نبی یوسف نے ساڑھے نال تعلق تے دوستی قائم رکھی ہے۔ آج بھی جلو موڑ والے ہو، اللہ پاک نال تعلق مضبوط کر لو، اللہ پاک دنیا دے سارے خزانے عطا فرما دیں گے۔ وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اللہ پاک نے خواباں دی تعبیر دا علم بھی سکھا دیتا ہے نبی یوسف نو۔ وَاللَّهُ غَالِبٌ عَلَىٰ أَمْرِهِ، پراواں نے تے چاہیا سی کہ کھوچ سٹ دیا کہ مر جائے گا۔ واللہ غالب علی امرہ، پراواں دی تدبیر ماڑی ہے، اللہ دی تدبیر ڈاڈی ہے۔
او آسمان تو ڈگ کے بھی نہیں مردا بوٹا جس دے رزق دا ہریا ہوئے او دریا بھی اس نو ڈوب دے نہیں ہاتھ جس دا خدا نے پھڑیا ہوئے خنجر 10 وجن پاوے لکھ وجن او مردہ نہیں جے ربو نہ مریا ہوئے اللہ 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 جتھے یزدانی شہید لیٹے نے اللہ دی قبر تے رحمتاں دا نزول فرمائے اللہ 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 پاک دی تدبیر ڈاڈی ہے اللہ پاک ڈاڈیاں تدبیراں کرنے والے واللہ غالب علی امرہ اللہ پاک نے بچا کے وخایا تے بچ گئے نے اللہ پاک فرماندے نے ولما بلغ اشدہ آتیناہ حکما و علما اسی نبی یوسف نو علم تے حکمت نبوت عطا فرما دیتی ہے نبی یوسف جڑے نے اے عزیز مصر دے کر رہے نے عزیز مصر دی جڑی بیوی ہے نبی یوسف تے آئے دن قربان ہوندی جا رہی ہے آئے دن نبی یوسف تے فریفتہ ہوندی جا رہی ہے کیوں نہ فریفتہ ہوندی ساری دنیا دا حسن ایک پاسے آمینہ دے لال نو کڈ کے امام کائنات دی تے ریسی کوئی نہیں نبی پاک دے حسن دی مثالی کوئی نہیں آمینہ دے لال نو نکال کے ساری دنیا دا حسن ادھا حسن ایک پاسے تے نبی یوسف دا حسن ایک پاسے ایڈا سونا جوان اللہ پاک نے نبی یوسف نو بنایا بڑا سونا حسن عطا فرمایا روزانہ یہ اپنے آپ نو فریفتہ کرن دی کوشش کر دی موقع نہیں ملدا ایک دن کی ہویا موقع پا کے اپنیاں نکرانیاں نو آندی ہے میں جدو یوسف نو اپنے کمرے اندر بلاواں سارے دروازے بند کر دینے نے غالباً 7ویں کمرے دے اندر 7 دروازیاں دے پیچھے نبی یوسف نو بلا لیا زلیخا نے مفسرین نے 2 نام ذکر کیتے نے قرآن پاک اندر کوئی صراحت نہیں حدیث پاک اندر کوئی صراحت نہیں کہ کی نام عزیز مصر دی بیوی دا مفسرین نے ذکر فرمائے نے 2 نام رائیل اور زلیخا مفسرین نے ذکر فرمائے نے میں بھی نام لے لے نے برال قرآن تے حدیث اندر کوئی انہ دا نام ذکر نہیں اللہ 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 باغ دا قرآن کہہ رہے وَرَأَوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا النَّفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ قَالَ مَعَاذَ اللَّهِ إِنَّهُ رَبِّي أَحْسَنَ مَثْوَايَ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ اللہ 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 تیرے قرآن تو لکھوار قربان جائیے کیا نقشہ کھچے آئے وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَن نَفْسِهِ اس عزیز مصر دی بیوی نے نبی یوسف نو اپنے کمرے اندر جدو بلا لیا 7 دروازے تے 7 کمرے جدو 7 کمرے آدھے 7 دے 7 دروازے بند کر دیتے گئے نے تے وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ دروازے بند ہو گئے تے اے عزیز مصر دی بیوی کی کر دی ہے ایک لکڑ دا بوت بنا کے رکھے ہے او دے اتے کپڑا پا دین دی ہے کہ کتے رب نہ ویکھے مشرق دی عقل شروع تو ہی کٹے تے قیامت تک بولیا جنا قیامت تک کٹی رہنی ہے اینو عقل نہ آنی جنی دیر تک قرآن ترجمے نال پڑھے گا تے انشاءاللہ اللہ دل دماغ کھول دیں گے قرآن اندر اللہ پاک نے بڑیاں وضاحتہ فرمائیاں نے وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ اے آندھی ہے یوسف میں اپنے رب تے کپڑا پاتا ہے سانو کوئی نہیں ویکھدا دروازے سارے بند نے کوئی اندر آ نہیں سکدا یوسف وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ
पाक यूसुफ मैं अपने आप नू तेरे वास्ते कुर्बान करनी आ, यूसुफ मैं अपने आप नू तेरे अगे पेश करनी आ। नबी यूसुफ दा जिस्म कंबन लग पिया कि अजीज़े मिस्र ने मेरे ते किन्ना एहसान कीता है, मैनू अपने घर में जगह दी है ते मैनू अपने घर च ठिकाना दिता है, मैं क्यों एदा नमक खा के एदे नाल ज़्यादतियां करा। नबी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम जदों दावत दी है ते नबी यूसुफ आंदे ने क़ाल मआज़ल्लाह, अल्लाह अल्लाह बड़ा ही औखा मसला, बड़ा ही औखा मामला हुंदा है। इस स्टेज चो जो बंदा गुजरदा है हर बंदे दा ईमान डोल जांदा है, हर बंदे दा ही हुसन वेख के ईमान डोल जांदा है, इल्ला माशा अल्लाह बड़ी औखी स्टेज है। ते नबी यूसुफ आंदे ने क़ाल मआज़ल्लाह इन्नहु रब्बी अहसन मस्वाय इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून। अल्लाह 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 नबी यूसुफ आंदे ने मैनू अल्लाह पाक दी पनाह, इमामे कायनात दा फरमाने आली शान भी सुन लो। बुखारी पाक अंदर हदीस है, नबी पाक फरमांदे ने जेड़े बंदे नू कोई हुस्नो जमाल वाली औरत बदकारी दी दावत देंदी है आ मेरे नाल बदकारी कर ले, ते ओ बंदा अगों आंदा क़ाल मआज़ल्लाह मैं तेरे नाल बदकारी नहीं करांगा, मैनू अल्लाह पाक तो डर लगदा है, अल्लाह पाक दी जहन्नम तो डर लगता है, कबर दियाँ सख्तियाँ तो डर लगता है। इमामे कायनात फरमाते ने ऐसा खुश नसीब बंदा कल अल्लाह पाक दे अर्श दे थल्ले होएगा, अल्लाह इनू अपने अर्श दा साया नसीब फरमा देगा। अल्लाह जिन्ने बैठे ने मेरे समेत अल्लाह सारियां दी अखां च हया पैदा कर दे, अल्लाह सानू सारियां नू अर्शे अजीम दा साया नसीब फरमा दे। अल्लाह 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 दे नबी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम इत्थे मुफस्सिरीन ने दो तीन बातां नकल फरमाइयां ने कि आसमान दी तरफ नबी यूसुफ ने निगाह उठाई है, आसमान ते नबी यूसुफ ने एक आयत लिखी वेखी है वला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु काना फाहिशा, यूसुफ ज़ना दे करीब नहीं जाना, ज़िना फहाशी वाला काम में। अल्लाह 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 दूसरी बात जड़ी मुफस्सिरीन ने जिक्र फरमाई है कि नबी यकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम नु सामने वेखे है, नबी यकूब बड़े अफसोस का इजहार करके इंज अपने मुँह च दंदा थले उंगली लई है, ते नबी यकूब आंदे ने मेरे बेटे जद दा ख्याल रखी, अपनी जद का ख्याल करी, तेरा बाप नबी है, तेरा दादा नबी है, तेरा परदादा नबी है। यार औलाद कोई गलत काम करे औलाद नू कोई भी कुछ नहीं आंदा, बाप ने सारे पुणदे ने, सारे पिछली नस्ल नहीं जाके पुणदे ने, ना ना नबी यकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाद। लेकिन अल्लाह पाक दी तरफों हुक्म होया यूसुफ इस तेनों अजाब विचों इस बुराई चो तेनों मैं अल्लाह बचा के वखावांगा, इंज कर ए दरवाजे वाल भजना तेरा काम में, दरवाजे आंदे ताले ते तख्तियां खोलना मेरा काम में। चाबियां जुलेखा दे कोल ते जुलेखा चाबियां ही फड़ के रह गई वेंदी। अल्लाह पाक ने अपनी मदद नाल अपनी कुदरत दे नाल की कीता, अल्लाह पाक ने दरवाजे नू खोले वाला कद हमत बेही वहम बेगा वाला कद हमत बेही वहम बेगा अलौला अर्रा बुरहान रब्बिही कज़ालिका लिनसरिफ अन्हु السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين। अल्लाह
اللہ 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 دے پیارے پیغمبر نبی یوسف علیہ السلام دروازے ال دوڑے ویکھو یار کیویں دا منظر ہوئے گا تے کیا ایو بات کیا منظر ہوئے گا نبی یوسف نے دروازے ال قدم اٹھایا کڑک کر کے دروازہ آپ ہی کھل گیا پہلا دروازہ دوسرا دروازہ تیسرا دروازہ نبی یوسف دوڑ دے پے نے زلیخا مگر دوڑ دیے پئی نبی یوسف بھی دوڑ دے پے نے زلیخا مگر دوڑ دی جا رہی ہے جدو جناب ستواں دروازہ یا اینڈلو پہلا دروازہ اے جدو کھل دائے نبی یوسف علیہ السلام دے زلیخا قریب پہنچ جاندی ہے جا کے انج کندے دے اتوں کپڑے نو ہاتھ باندھی ہے مفسرین نے لکھیا اتنی زور نال زلیخا نے کپڑے نو پکڑے ایک واری نبی یوسف انج پیچھے نو گرن لگے سن بچ گئے کپڑا پھٹ جاندا ہے جدو دروازہ کھلیا تے ویکھیا کہ سامنے عزیز مصر اللہ ہن لگا جے عشق بدلن ہن کی ہن لگا عشق اسی یہی آنے عشق نہ کرو محبت کرو نبی پاک نہ عشق بدل جاندہ ہے محبت بدل دی عاشق بدل جاندہ ہے معشوق بدل جاندی ہے عشق بدل جاندہ ہے عشق والے ڈرامے بدل جاندے نے نہیں بدل دی تے محبت نہیں بدل دی عزیز مصر دی بیوی نے اپنے خاوند نو ویکھیا فوراً پینتنا بدل گئی ہے فوراً عشق نفرت اندر بدل گیا ہے تے جے ایتھے محبت ہوئے تے عشق تے عزیز مصر دی بیوی نے اپنے بے خامد نو ویکھیا تے عشق بدل گیا تے ادھر نبی دا یار بلال گرم کولیاں تے بھی لیٹدا رہیا تے محبت ختم کیوں جی باجی محبت تے عشق اندر فرق ہے او یار عشق تے لفظ ہی ایک پلید جہا لفظ ہے اینو نبی پاک واسطے چلو فار ایگزامپل کیڑا کیڑا بندہ اج گھر جا کے آکھے گا اپنی سسٹر نو کہ مینوں تیرے نال عشق ہو گیا بھین واری غیرت جاگدی ہے تے نبی واری غیرت سو جاندی ہے نبی واری غیرت تیری مر جاندی ہے نبی واسطے میں عاشق رسول مینوں عشق رسول دے نال عشق لفظ نہ قرآن اندر نہ حدیث اندر محبت لفظ رب دے قرآن اندر بھی ہے نبی پاک دے فرمان اندر بھی ہے محبت نہیں بدل دی عشق بدل جاندہ ہے اللہ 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 پاک دے قرآن تے غور کرنا قال ہی راودتنی اللفظی وشاہی اللہ دے پیارے قرآن نے بیان فرمایا اے جدو دروازے تے پہنچے نا تے دروازے تے جا کے کی بیکھے کہ سامنے عزیز مصر والف یا سید خالد الباب تے فوراً اے زلیخا جڑی پینترا بدل گئی فوراً جڑا سینڈ بدل گئی تے آندھی کی قالت ما جزاؤ من اراد بی اہلک سوءا الا ان یسجنا جڑا تواڈے گھر رہ کے تواڈا کھا کے تواڈی بیوی نال بدکاری کرن دا ارادہ رکھے او دی سزا کی ہونی چاہیے یا انہوں دردناک عذاب دینا چاہیے عشق نفرت وچ ٹر گیا عشق نفرت وچ بدل گیا ہے آندھی ہے یا انہوں قید کر دینا چاہیے تھی یا انہوں عذاب دینا چاہیے ہے نبی یوسف پریشان ہو گئے نبی یوسف نے اپنی صفائی پیش کی تھی منو انہیں ورگلایا ہے میں انہوں ورگلایا نہیں منو انہیں دھوکا دیتا ہے میں نہیں دیتا انہیں منو اپنے وال بدکاری واسطے آمادہ کیتا میں نہیں قال ہی راودتنی اللفظی وشہید شاہد من اہلہا ان کان قمیصہ قد من دبر ان کان قمیصہ قد من قبل اللہ پاک نے قرآن اندر بیان فرمایا ہے کہ اللہ پاک نے اتھوں گواہی دا حکم دیتا ہے اتھوں گواہی لے لو کسے دے کولو تے
मुहद्दिसीन ते मुफस्सिरीन इत्थे एक रवायत मौजूद है, मैं जिक्र कर देना। इब्ने जरीर अंदर भी रवायत मौजूद है, तफसीर इब्ने कसीर दी जिल्द नंबर 2 अंदर भी रवायत मौजूद है, और यही रवायत तहरीख तबरी दे जिल्द नंबर 16 अंदर मौजूद है। 4 बच्चे दुनिया ते ऐसे ने जिन्हां ने दुध पींदी उम्र अंदर कलाम कीता है। किन्ने बच्चे? 4 बच्चे। इब्ने जरीर दी रवायत अंदर 4, हजरत इब्ने अब्बास फरमाते ने 4 बच्चियां ने दुध पींदी उम्र दे अंदर कलाम कीता है। एक बच्चा ओए जिन्हें जरैज वली ते तोहमत जदों लगी है ते उदों बोल के गवाहियां दित्तियां ने। एक नबी ईसा है जिन्हें अपनी मां मरियम दे बारे गवाही दित्ती है। एक बच्चा जेड़ा फिरौन दी लड़की नूं कंगी करन वाली लौंडी है, ओदे बच्चे ने माशता दे बच्चे ने जेड़ी गवाही दी जो कलाम की है। ते चौथे नंबर दे नबी यूसुफ दियां पाक दामनियां ते बच्चा बोले आए। बच्चे नूं बुलाण दी वजह तस्मिया की है, कोई वड्डा बोलदा ना ते उन्हें हया कर जानी सी, यार अजीज़े मिस्र दे खिलाफ मैं बयान अगर मेरा चला गया तो अजीज़े मिस्र ने तो मैनू नहीं छड़ना, जे ज़ुलैखा के खिलाफ मेरा बयान टुर गया तो ज़ुलैखा ने तो मैनू नहीं माफ़ करना। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये छोटे जे बच्चे का इंतखाब होया। नबी यूसुफ ने उन्होंने पकड़िया, पकड़ के ना गोद च बिठा के सिर ते हथ फेरिया, बच्चा बोलन लग पिया। हुण अल्लाह अल्लाह, बच्चा बोल के गवाही दिंदा है। अल्लाह दे कुरान ने नोट फरमाया है, अल्लाह फरमांदे ने काल हिया रावदतनी अल्लाफसी व शहीद शाहिदुम मिन अहलिहा इन काना कमीसुहु कुद्दा मिन दुबुरिन इन काना कमीसुहु कुद्दा मिल कुबुलिन फसादकत व मिनल काज़िबीन। ये बोलन वाला बच्चा गवाही पता की दिंदा है, अगर कुर्ता जेड़ा अगली साइड तो फटिया होएगा फिर यूसुफ झूठा है ते ज़ुलैखा सच्ची है। ते व इन काना कमीसुहु कुद्दा मिल दुबुरिन, अगर कमीज पिछों फटिया है फसाफा काज़बत फिर ज़ुलैखा झूठी है। वहुआ मिन सादिकीन, यूसुफ सच्चा है। ते अजीज़े मिस्र जी यूसुफ नूं पलटा के वेंदा है, कमीज पिछों फटी है, ज़ुलैखा दे पैरां थल्लों जमीन खिसक गई। ज़ुलैखा हैरान हो गई, परेशान हो गई, बच्चे ने किस तरह कलाम कीता है। मेरे अल्लाह दियां कुदरतां ने, अल्लाह पाक ने नबी यूसुफ दियां ज़मानतां ते सफाइयां दित्तियां ने। अल्लाह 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 फरमांदे ने यूसुफ ए हुण अजीज़े मिस्र बोल के आंदा फलम्मा अरा कमीसहु कुद्दा मिन दुबुरिन काला इन्नहु मिन कैदिकुन्ना इन्ना कैदकुन्ना अज़ीम। अजीज़े मिस्र आंदा है तुसी जड़ियां औरतां हो ना बड़ियां गंदियां हो, बड़ियां बुरियां तदबीरां करदियां हो, तुहाडियां तदबीरां बुरियां ने। ते हुण यूसुफ नूं नबी अजीज़े मिस्र मुखातब हो के आंदा यूसुफ आरिज़ अन हाज़ा यूसुफ आरिज़ अन हाज़ा वस्तग़फ़िरी लिज़म्बिक इन्नका कुन्त मिनल ख़ातिईन। यूसुफ अजीज़े मिस्र आंदा यूसुफ यार एक गल नूं इत्थे ही छड़ दे, मिट्टी पा दे। पता सी गल बाहर निकली ना ते अजीज़े मिस्र दी बीवी ने यह काम किया है ते बदनाम हो जाएगा, किरदार सारा ही खराब हो जाएगा। यूसुफ इत्थे गल नूं मिट्टी पा दे, छड़ दे, जो होया सो मेरी बीवी की गलती है। तो अपनी बीवी को कहन लगा वस्तग़फ़िरी लिज़म्बिकी, सारी गलती तेरी है, जा जाके अपने गुनाहां दी तौबा कर, इस्तिग़फ़ार कर। अलगर्द होया कि ज़ाहिर जदों फिर बंदियां नूं गल पता लगे, फिर गल बंदियां तक पहुँच जाए तो फिर किवें माफ़ी मिल सकती है बंदियां कोलों? बंदियां नूं माफ़ी मुश्किल है। ये मेरा रब ही है जिहड़ा साढ़े लखां ऐब अपने कोल छुपा के बैठा है, तो क़यामत नूं भी उन्हें ज़ाहिर नहीं करने। दिल कीता ते चुप करके रहमतां दा कलम फेर छड़े।
یہ بندے نے جڑے بندیاں نو معاف نہیں کرتے ایک گناہ بھی اللہ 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 دے پیارے قرآن وقال نسوتن ہن عزیز مصر دے اندر عورتاں نو پتہ چل گیا کہ عزیز مصر دی جڑی بیوی ایک غلام دے اوتے فریفتہ ہو گئی ہے غلام نو بدکاری واسطے بلایا تے غلام نے اودی دعوت تے عمل نہیں کیتا تے جھوٹی پہ گئی ہے بےزتی شروع ہو گئی ہے پورے مصر دے اندر تے ہن عزیز مصر دی جڑی بیوی ہے نے عورتاں ساریاں نو بلایا بلا کے کہن لگی ہے کہ تسی میرے بارے یہ گلاں کر دیاں ہو ٹھیک ہے میں فلاں دن تھوڑی دعوت کران گی اس دعوت دے اندر تسا شرکت کرنی ہے دعوت کی تھی مصر دیاں ساریاں خوبصورت عورتاں جمع ہو گئیاں نے مصر دیاں عورتاں جمع ہو گئیاں مصر دیاں عورتاں نو پھل دے کے چھریاں دے کے بٹھا چھڑے آئے تے نبی یوسف علیہ السلام دے ہاتھ پیغام پہنچ گیا عزیز مصر دی بیوی آندی ہے یوسف نو بلایا جائے نبی یوسف علیہ السلام آئے نے تے نبی یوسف چپ کر کے نیوی پا کے گزر دے جاندے نے اللہ اللہ نیوی پا کے گزرتے جاندے نے جنیاں بھی مصر دیاں شہزادیاں آئیاں بیٹھیاں نے ساریاں یوسف نو ویندیاں نے تے یوسف ساڈے وال ویکھے کوئی آندے یوسف ساڈے وال ویکھے جڑی اپنے آپ نو حسن دی بادشاہ سمجھ دی ہے آندی یوسف میرے وال ویکھے لیکن یوسف نے کسے وال بھی نہیں تکیا انہاں نے اپنی طرفوں پڑے اپنے ہتھاں تے چھریاں مار کے ہائے ہائے دیاں آوازاں نکالیاں لیکن نبی یوسف نے نگاہ اٹھا کے ویکھیا اور نبی یوسف آندا ہونا مر جان میرے لو خودکشی کر لین مر جان میں انہاں دا کی کرنا ہے مینوں یہ چاہیے ہی نہیں انہاں دے اس جال تو تے اللہ مینوں ویسے ہی بچا لے اللہ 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 تے اے ہن ساریاں جیڑیاں عورتاں نے پھل کٹن دی بجائے اپنے ہاتھ کٹ بیٹھیاں نبی یوسف نو کے وقتانا ایدی اللہ وقلنا حاش للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک الکریم یہ ساریاں پتہ کی آندیاں نے ما ھذا بشرا پتہ نہیں اللہ نے کتنا سونا بنایا یوسف نو ما ھذا بشرا ما ھذا بشرا اے بشر لگدا ہی نہیں اے تے کوئی معزز اللہ دا فرشتہ ہے اے تے کوئی فرشتہ ہی ہے اے تے لگتا ہی نہیں ہے کوئی بندہ یا بشر ہے اے تے کوئی فرشتہ ہے تے اماں جی ایسا بیان کریا کر دیا سننا مصر دیا عورتاں نے یوسف نو ویکھیا تے اپنے ہاتھ کٹ لے کتے مصر دیا عورتاں میرا یوسف ویکھ لیندیاں تے اپنے کلیجے کٹ لیندیاں عائشہ دا یوسف کیڑا ہے اوے عائشہ دا یوسف کیڑا ہے آئے ہائے آمینہ دے لال اماں جی ایسا بیان کر دیا نے ایت مصر دیا عورتاں یوسف نو ویکھے ہے ادھا حسن ایک پاسے دنیا دا تے ادھا یوسف نو دیتا گیا ہے تے ساری کائنات دا حسن ایک پاسے تے آمینہ دے لال دا حسن ایک پاسے اللہ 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 جے میرے آمینہ دے لال نو ویکھ لیندیاں جے میرے خاوند نو ویکھ لیندیاں تے اپنے کلیجے کٹ لیندیاں اتنا سونا اللہ نے ساڈے نبی نو بنایا ہے اللہ اللہ تے ہن نبی یوسف بڑے پریشان نے اگے تے کلی عزیز مصر دی بیوی سی ہن نال مصر دیاں دوسریاں عورتاں بھی رل گئیاں جتھے نبی یوسف نو ویکھ دیاں نے اوتھے نبی یوسف نو اج دے لفظاں دے اندر اوتھے نبی یوسف نو پرپوز کر دیاں نے بڑے حسن کے جوانوں نبی یوسف دی زندگی چے سبق جے کئی بندے مسئلہ پتہ ہے کی پوچھن گے حافظ جی او مینوں کہندی ہے کہ اگر تسی میرے SMS دا جواب نہ دیتا تے میں خودکشی کر لینی ہے میں تے اودی جان بچان واسطے اودے نال گل کرنا ہے ویکھاں وڈا ولی ہے
ਉਹਦੀ ਜਾਨ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ, ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਮਰ, ਹੁਣੇ ਹੀ ਮਰ, ਹੁਣੇ ਹੀ ਖਾ ਫਰਨੈਲ ਦੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ, ਮਰ, ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਦਾ ਇਹ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ। ਜਿਸ ਖਤੂਨ ਨੇ ਵੀ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ, ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪਨਾਹ ਮੰਗੀ ਹੈ, ਕਾਲ ਮਾਅਜ਼ल्लाह, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਅੱਗੇ ਪਤਾ ਕੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਾਲ ਰੱਬਿ ਸਿਜनु ਅਹੱਬु ਇਲैया मिम्मा यदऊननी काल रब्बि सिजनु अहब्बु इलैया मिम्मा यदऊननी व इल्ला तसरिफ अन्नी कैदहुन्ना अस्बु इलैहिन्ना व अकुम मिनल जाहिलीन। आंदे ने अल्लाह अल्लाह मेरी एक दुआ है, इन्हां औरतां दे शर तो मैनू बचा लै। अल्लाह मैनू इस अजीज़े मिस्र दे महल नालों जेल प्यारी है। अल्लाह मैनू जेले कल छड़, अल्लाह मैनू जेल प्यारी है। अहब्बु अहब्बु, अल्लाह मैनू जेल प्यारी, अल्लाह मैं जेल पसंद करना, मैनू जेल अंदर भेज दिता जाए ताकि मैं इन्हां दे शर तो बच जा, इन्हां दे जेड़े गलत इरादे ने इन्हां तो मैं बच जा। वैसे भी अजीज़े मिस्र ने आखिया कि यूसुफ नू जेल भेज देंगे ना, ये अंदर इज्जत साड़ी रह जाएगी कि यूसुफ थोड़ा जहा कोई गुनहगार है सी, तो यूसुफ नू जेल भेज दिता गया है ना, यूसुफ का कोई कसूर थी, यूसुफ नू जेल भेज दिता गया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जेल जाना पसंद कर लिया, लेकिन बदकारी किसी औरत वाल निगाह उठा के वेखिया नहीं। ऐ जे सूरज यूसुफ का सबक, ऐ जे नबी यूसुफ की जिंदगी का सबक, ऐ जे नबी यूसुफ की सीरत के विचों लिया गया सबक, असी भी यही इख्तियार करना है कि अपने आप को बचाना है इन्हां फसादात तो। नबी पाक ने तो फरमाया सी ना, माइलातुन मुमीलातुन, नंगे ऐसे लिबास पा के औरतां बाहर निकलन गियां, ऐसे तंग लिबास पा के खुद भी मायल होन गियां ते लोगों भी अपने वाल मायल करन गियां, लेकिन अल्लाह इन्हां दे फितने तो सानू बचा के रखे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरत का फितना सब तो बड़ा फितना होएगा क़यामत के करीब, सब तो बड़ा फितना। और एक मैं बात अर्ज करते हैं, सही बुखारी की हदीस पाक के 4425 नंबर हदीस पाक के किताबुल मगाजी के अंदर ये हदीस पाक के हजरत अबू बकरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस पाक के रावी ने इमाम कायनात ने फरमाया, जिस मुल्क के अंदर, जिस इलाके के अंदर ऊपरले सतह ते जेड़े कवानीन ने या जेड़े कवानीन औरत के सपुर्द कर दिते जान, जिस मुल्क के अंदर औरत नू कोई अमारत दे दी जाए, औरत नू कोई ओहदा दे दिता जाए, अल्लाह दे प्यारे पैगंबर फरमाते ने ओ कौम सारी जिंदगी भी बैंक बैलेंस जमा करती रहे, कदी भी वो कौम तरक्की नहीं कर सकती। साडे मुल्क की जिल्लत का सबब भी है। ए फिरदौस आज अवान नू भाया होते चौड़े मूँह वाली नू जदों भौंकदी है इस्लाम के खिलाफ, जदों बोलदी हाँ जी ईद ते फलां शह नहीं होएगी, ईद ते जफ्फियां नहीं होणगियां, ईद ते आ नहीं होएगा, तू मामी लगनी है, ईद ते कुछ नहीं होएगा, असी नबी दी सुन्नत समझ के सब कुछ करांगे, तेरे च हिम्मत है तू रोक के विखा। जात दी कोड़ किली ते छतीरा नू जफे, तू अज बन गई है मुल्क दी पता नहीं की मिनते दे ओहदे दा भी नहीं पता। नबी पाक दी हदीस सच्ची है, बदकारा औरतां झूठियां ने, फाहशा औरतां झूठियां ने, जितना दिल कीता जफ्फी ला लई, जितना दिल कीता गले मिल लिया, जितना दिल कीता गपशप ला लई, ये फाहशा औरतां बाकी जनाब ये बदकारा औरतां झूठियां ने। नबी पाक दी जुबान सच्ची है, उन्नी देर तक मुल्क दी तरक्की नामुमकिन है, उन्नी देर तक मुल्क अंदर अमन नामुमकिन है, उन्नी देर तक मुल्क के अंदर सलामती नामुमकिन है, जिन्नी देर तक उतली सदा ते जेड़े ओहदे ने औरतां दे कोल ने, औरतां नू हटा दिता जाए, मुल्क अंदर तरक्की हो जाएगी। नबी पाक दी हदीस ना होए ते मैं मुजरम। अल्लाह पाक सानू औरतां दे फितने तो महफूज फरमाए। अल्लाह पाक सानू अपनिया निगाहां दी हिफाजत करन दी तौफीक बख्शे। इंशा अल्लाह
اگلے خطبہ جمعہ دے اندر نبی یوسف علیہ السلام ہن جیل اندر چلے گئے نے، جیل دے اندر کم و بیش کو 6-7 سال دا عرصہ گزاریا ہے۔ ایتھے دو ساتھیاں نو خواب آیا، او دی تعبیر ہے، پھر بادشاہ دے خواب دی تعبیر ہے، پھر بھراواں نے غلہ لین آ جانا ہے، پھر باپ مل پے نے۔ میں انشاءاللہ اگلے جمعے کوشش کراں گا سارا واقعہ کمپلیٹ ہو جائے، مکمل ہو جائے، کیونکہ 7 جمعے والا واقعہ مینوں آوندا بھی نہیں تے نہ میں وہ بیان کرن دا عادی ہاں۔ 7 جمعے والا واقعہ وہ ہوراں مولویاں نوں آوندا ہوئے گا جنہاں نے ضعیف بھی آلو بھی بیان کری ہونے تے پنڈی بھی بیان کری ہونی تے سارا کچھ ہی بیان کری ہونا۔ مینوں یہ نہیں بیان کرنا ہوندا، میں صرف بیان کرنا مٹن میف جڑا اصل تقویت دین اسلام جو نبی پاک نے دسیا، جو سونے نبی نے دسیا، جو قرآن نے دسیا، بس یہ تے اکتفا کرنا چاہیے۔ اللہ پاک سانو عمل دی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔